اے کلمہ گو بتا کہ تیرا کار ساز کون، اے کلمہ گو بتا کہ تیرا کار ساز کون، گزرا ہے برچیوں میں عبادت گزار کون، اے کلمہ گو بتا کہ تیرا کار ساز کون، مسجد کے سامنے تمہیں ماتم ہے ناگوار، مسجد کے سامنے تمہیں ماتم ہے ناگوار، دیتے نہ سر حسین تو پڑھتا نماز کون، دیتے نہ سر حسین تو پڑھتا نماز کون، اے کلمہ گو بتا کہ تیرا کار ساز کون، ظالم کا سینہ سینہ اکبر میں جب لگا، ظالم کا سینہ سینہ اکبر میں جب لگا، بولیے زینب کبری کو، بولیے زینب صغری کو، دے گا جواب کون، اے کلمہ گو بتا کہ تیرا کار ساز کون، گزرا ہے برچیوں میں عبادت گزار کون، صلوات پر محمد وال محمد، السلام علیکم ائمة الہدى ورحمة الله وبركاته، استودعكم الله وأقرأ عليكم السلام، آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه، اللهم فاكتبنا مع الشاهدين، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد.